بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, واجد علی گارڈنر آپ کی خدمت میں ایک خوبصورت سے پودے کی انفارمیشن ویڈیو کے ساتھ دوستوں حاضر خدمت ہے. دوستوں آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ جیٹروپا پلانٹ جو ہے اس کی کٹنگ جو ہے وہ کس طرح سے لگائی جاتی ہے. کٹنگ کا بڑا زبردست موسم ہے دوستوں, اور ہم یہ دیکھیں آپ کے سامنے پیچھے میرے پورا ایک سیٹ اپ ہم نے تیار کر لیا ہوا ہے اور بڑا زبردست ہے. اس میں دوستوں ہمارے پاس جیٹروپا پلانٹ جو ہے اس کی دو ورائٹی ہے جس کی ہم نے دوستوں جو ہے وہ قلم تیار کی ہے. دیکھ رہے ہیں یہ قلم لگ چکی ہے اور یہ آپ کو صرف لگا کر دکھانی ہے مجھے کہ آپ اپنے گھر میں دوستوں جیٹروپا پلانٹ جو ہے اس کو کس طرح سے کامیاب کر سکتے ہیں, اور اپنے گھر میں ایک پلانٹ سے دوستوں 20 سے 25 پلانٹ آپ تیار کر سکتے ہیں. بہت ایزی ہے اور صرف آپ کو اس کی اچھی کیئر کرنی ہے اور پلانٹ ماشاءاللہ بڑے زبردست آپ کے گھر میں جو ہے وہ تیار ہو جائیں گے. لگانے کا طریقہ کیا ہے تو آئیے چلتے ہیں. تو دوستو لگانے کا طریقہ جو ہے وہ دوستوں کو میں بتانے لگا ہوں, آلریڈی پہلے میں ویڈیو اپلوڈ کر چکا ہوں, صرف آپ کو بتا رہا ہوں کہ کن کن پلانٹ کی جو ہے دوستو وہ کٹنگ کا بہترین موسم ہے. تو یہ دیکھیں جیٹروپا پلانٹ کی کٹنگ کا سائز ہم نے وہی کاٹا ہوا ہے, یہ آپ کے سامنے ہے. تقریباً 8 سے 10 انچ کی کٹنگ آپ نے کاٹنی ہے. کٹر آپ کو جو ہے وہ کسی بھی اچھی شاپ سے آپ کو اویلیبل ہوگا تو اسے لے کر اگر آپ کے گھر میں جیٹروپا پلانٹ کی جو ہے وہ دو ورائٹی ہمارے پاس اس وقت موجود ہیں, یہ دیکھیں جس کا آلریڈی میں ریویو بھی پہلے کروا چکا ہوں یوٹیوب کے اوپر, اور ابھی ان کی کٹنگ کا بڑا زبردست موسم ہے. ابھی جتنے بھی پلانٹس کی کٹنگ ہے وہ دوستوں جو ہے ہر پلانٹ کی کٹنگ آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ ویڈیو جو ہے وہ آپ کو ملے گی. آپ اپنے گھر میں پلانٹس میں بے پناہ اضافہ کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں لگانے کا سیم وہی طریقہ ہے, بالکل سینٹر کا آپ نے انتخاب کرنا ہے اور 2 سے 3 انچ دوستوں جو ہے یہ کٹنگ آپ نے لگا دینی ہے اسی طرح سے. یہ ذرا غور سے دیکھ لیں تو بالکل جو ہے کٹنگ آپ کی ماشاءاللہ 20 دن کے اندر یہ جڑ بننا شروع ہو جائے گی. آپ دوستوں جو ہے اسے ایک منتھ کے بعد آپ شاپنگ بیگ سے نکال لیں گے. یہ دیکھیں آلریڈی یہ ہمارے پاس ورائٹیز کے حساب سے یہ شاپنگ بیگ ہم نے چڑھا دی ہے, اور تمام کٹنگ کا دوستو جو ہے وہ ہر کٹنگ کا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو انفارمیشن جو ہے وہ بر وقت ملے گی. اب ہمارا سیزن کٹنگ کا شروع ہو چکا ہے, آپ جو ہے ویڈیو پوری دیکھ کے جو ہے اس سے استفادہ حاصل کریں تاکہ آپ کے گھر کے اندر جو ہے پلانٹس جو ہے اس میں اضافہ آپ کر کے بہت ساری بہترین جو ہے وہ دوستو خوبصورتی لا سکیں. تو یہ لگانے کا طریقہ ہے, طریقہ یہ آپ نے دیکھ لیا ہے. فرٹیلائزر کا استعمال آپ نے بالکل نہیں کرنا, بالکل پیور مٹی کے اندر یہ قلم لگانی ہے اور اوپر سے آپ نے شاپر چڑھا دینا ہے. چھوٹا سیٹ اپ آپ بنا لیں 15 سے 20 کٹنگ کا. تو صرف اور صرف آپ کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ بالکل اس کو جو ہے باہر کی ہوا نہیں لگنی چاہیے. یہ انشاءاللہ جو ہے ایک منتھ میں ہم نے یہ کٹنگ تیار کر کے شاپنگ بیگ اتار دینے ہیں اور اس کے بعد ہم دوستوں اسے پیالی میں شفٹ کر دیں گے. تو یہ طریقہ کار ہے. ملتے ہیں خوبصورت سے پودے کی انفارمیشن ویڈیو کے ساتھ. دوستو جاتے جاتے یہ بتا دوں کہ یہ جیٹروپا پلانٹ کی اور ریڈی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے, اس کی کیئر کے بارے میں, اسپرے کے بارے میں, فرٹیلائزر کے بارے میں تمام ڈیٹیل دوستوں کے پاس موجود. ملتے ہیں خوبصورت سے پودے کی انفارمیشن ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیجئے, اللہ نگہبان.